महदूद सोच से निजात। क्या आपको कभी ऐसा महसूस हुआ है कि आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन कोई नजर ना आने वाली दीवार आपको रोक रही है? ये दीवार हकीकत में हमारी अपनी ही सोच की पैदा करदा होती है, जिसे महदूद सोच कहा जाता है। आज की लिमिटिंग बिलीफ या महदूद सोच, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि ये महदूद सोच कैसे बनती है और हम इसे कैसे खत्म करके कामयाबी की राह हमवार कर सकते हैं। महदूद सोच क्या है? महदूद सोच वो मनफी ख्यालात और यकीन या ईमान होते हैं जो हमें अपनी सलाहियतों पर शक करने पर मजबूर करते हैं। मिसाल के तौर पर, मैं ये काम नहीं कर सकता या कर सकती। कामयाबी सिर्फ खुश नसीब लोगों को मिलती है। मेरे पास पैसे कमाने की सलाहियत नहीं है। ये महदूद सोच ख्यालात हैं। ये ख्यालात अक्सर हमारे बचपन की तजुर्बात, माशरे की राय या किसी बुरी नाकामी की वजह से बनते हैं। हम बार बार यही सोचने लगते हैं और फिर ये एक हकीकत बन जाती है। हालांकि ये सिर्फ हमारी अपनी ज़हनियत का खेल होता है, अपनी ही सोच का खेल होता है। अब हम बात करते हैं कि ये महदूद सोच बनती कैसे है। बचपन की परवरिश। अगर हमें बचपन में बार बार बताया गया कि हम किसी काम के काबिल नहीं, तो हम उस पर यकीन करने लगते हैं और उसी माहौल में हम बचपन से बड़े हो जाते हैं। फिर हम माशरती दबाव में भी आ जाते हैं। माशरती दबाव में जैसे हमारा माहौल, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, खानदान हमें एक खास दायरे में सोचने पर मजबूर कर सकते हैं। अगर आपने दायरे के आगे कुछ बात की तो हमें अपनी सोच को दबाने का हुक्म दिया जाता है और बाज दफा तो हमें बोलने की भी इजाजत नहीं दी जाती कि ऐसा बोलो भी ना सोचो भी नहीं, ये तुम्हारे बस की बात नहीं। ये अक्सर आप लोगों ने सुना होगा। फिर एक कामयाबी का खौफ भी होता है लोगों को कि अगर एक बार हम नाकाम हो जाएं तो हम बार बार यही सोचने लगते हैं कि हम दोबारा कामयाब नहीं हो सकते। और फिर बाज दफा जो हमारे इर्द गिर्द के जो लोग होते हैं वो भी हमें इस बात पे मजबूर करते हैं कि भाई एक दफा फेल हो गए हो, एक दफा नाकाम हो गए हो, अब तुम्हें दोबारा कोशिश नहीं करो, खामखाई टाइम वेस्ट होगा, तुम्हारा वक्त बर्बाद होगा, कुछ दूसरा करो, कुछ करो। तो ये नाकामी का जो खौफ है वो सिर्फ हमारे अंदर जो होता है वो बेस करता है ऑल्सो के बचपन से भी बेस करता है, जो हमने बचपन से सुना होता है। माशरा जो हमें बताता है, जो हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो हमें बताते हैं, उससे हमारी ये जो जहनी जो सोच है वो बन जाती है और पक्की होने लगती है। एज हम जब बड़े होने लगते हैं तो हमारी वो सोच जो है बिल्कुल हकीकत में तब्दील हो जाती है। मनफी खुद कलामी, अपने आप से मनफी खुद कलामी करना। अगर हम खुद से बार बार मनफी बातें करेंगे तो हमारा दिमाग भी वही सोच मानेगा। अभी हम बात कर चुके हैं कि महदूद सोच कैसे बनती है। अब हम बात करते हैं कि महदूद सोच से निजात के अमली तरीके क्या हैं। अपनी सोच को पहचानें। ये बहुत ही अहम बात है, अपनी सोच को पहचानना। सबसे पहला कदम ये है कि हम अपनी महदूद सोच को पहचानें और खुद से सवाल करें
ایک تو ہمارے لوگوں میں خود سے سوال کرنے کا ایک جو ہے وہ بالکل ڈرتے ہیں لوگ کہ اپنے اپنے آپ سے خود سے سوال نہیں کرتے کہ کیا یہ حقیقت ہے، کیا میرے پاس اس کا ثبوت ہے، یا پھر کیا دنیا میں کوئی ایسا شخص ہے جس نے میرے جیسی صورتحال میں کامیابی حاصل کی ہو۔ یہ اپنے آپ سے سوال کریں۔ ناکامی اگر ہو جائے زندگی میں، جو کہ بہت سے لوگوں کے پاس ہوتی ہے ناکامی، اس کو سیکھنے کا ذریعہ سمجھیں۔ اس کو یہ نہ سمجھیں کہ بس یہ آخری کوشش تھی، نہیں، اس کو سیکھنے کا ذریعہ سمجھیں۔ مثبت جملے دہرائیں، جو پازیٹیو افرمیشنز ہوتی ہیں، مثبت جملے وہ دہرائیں۔ مثال کے طور پر، میں ہر روز بہتر ہو رہا ہوں یا ہو رہی ہوں، میں کامیابی کے لائق ہوں، میری زندگی میں ہر موقع ممکن ہے، نئے تجربات آپ سیکھیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی کام میں اچھے نہیں، تو اس کو کر کے دیکھیں، چھوٹے چھوٹے اقدامات کریں، جو آپ پلان کرتے ہیں، آپ گول بناتے ہیں، جو کام کرنا ہے آپ کو، اس کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں آپ کریں اور اپنے خوف پر قابو پائیں۔ مثبت لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں۔ یہ یاد رکھیں کہ میں نے مثبت لوگوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے بولا ہے، اور اس کا قطعی تعلق نہیں ہے کہ کوئی مذہبی کوئی ہو آدمی، یا کوئی جو ہے خاص طبقے سے تعلق رکھتا ہو۔ جو کوئی بھی مثبت ذہن کا مالک ہے، جس نے کہ سکسیس حاصل کی ہے، جس نے کہ کامیابی حاصل کی ہے، جو کہ انسانوں سے محبت کرتا ہے، ان لوگوں کے ساتھ آپ اٹھے بیٹھیں اور ان لوگوں سے سیکھیں۔ وہ لوگ جو ہمیشہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ان کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں۔ اور یہ جو میں نے بولا کہ ناکامی کو سیکھنے کا ذریعہ سمجھیں۔ صرف مختلف سوچنا نہیں، مختلف عمل بھی کرنا ہے۔ یاد رکھیں، آپ کا دماغ جو آپ بار بار کرتے ہیں، جو کہ عادت بنا دیتے ہیں یا سوچ کی عادت بن جاتی ہے، اسی پر جو ہمارا دماغ ہے وہ اسی پر یقین کرنا شروع کر دیتا ہے۔ چاہے آپ کہیں سے آئے ہیں، آپ کا ماضی کیسا بھی ہو، آپ اپنی موجودہ زندگی میں تبدیلی لا سکتے ہیں اور بغیر کسی دوسرے انسان کو نقصان پہنچائے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس اپنی زندگی کی کہانی کو دوبارہ لکھنے کی طاقت ہے۔ آپ نے اپنے آپ سے یہ سوال کرنا ہے کہ کیا آپ اپنی محدود سوچ سے نجات پانے کے لیے تیار ہیں؟ تو آج خود پر یقین کرنے کا انتخاب کریں۔ آج ماضی کی زنجیروں کو توڑنے کا انتخاب کریں اور اپنی سب سے بڑی صلاحیت کی طرف قدم بڑھائیں۔ ماضی کی زنجیر، جو آپ کی سوچ کی جو زنجیر ہے، جو کہ بچپن سے، معاشرے سے، اور سم ٹائم جو ہے وہ بعض دفعہ ریلیجن، مذہب جو ہے زنجیریں ڈال دیتا ہے، جو انسان کی صلاحیتوں کو پست کر دیتا ہے، سوچ کو پست کر دیتا ہے، اس کو، ان زنجیروں کو آپ کو توڑنا ہوگا۔ اس کا آج انتخاب کرنا ہوگا اس زنجیروں کو توڑنے کے لیے، تاکہ آپ اپنی سب سے بڑی جو صلاحیت ہے، اپنے لیے اچھی زندگی گزارنے کے لیے آپ قدم بڑھا سکیں۔
آج آپ زندگی اور کامیابی سے متعلق کون سی محدود کرنے والی عقیدتیں، ایمان یا یقین چھوڑ رہے ہیں؟ آپ مجھے اس کمنٹ میں آپ لکھ کے بتائیے۔ کون سی ایسی عقیدتیں ہیں، ایمان ہے اپنے بارے میں آپ کو، یا یقین ہے اپنے بارے میں آپ کو، کہ جو بچپن سے آپ نے سنا ہو، معاشرے سے سنا ہو، اپنے رشتہ داروں سے سنا ہو، اپنے گھر والوں سے سنا ہو، اپنے دوستوں سے سنا ہو، جس سے کہ آپ کی شخصیت پہ، آپ کی سوچ پہ بہت برا اثر پڑا ہو، جو کہ آپ کی کامیابی کے سامنے دیوار بن کے کھڑا ہو؟ وہ کون سی ایسی عقیدتیں ہیں، یقین ہیں آپ کی سوچ میں، جو آج آپ چھوڑ رہے ہیں؟ یاد رکھیں، کامیابی انہی کو ملتی ہے جو اپنی سوچ کو مثبت رکھتے ہیں اور ہر چیلنج کا سامنا کرتے ہیں، بغیر کسی دوسرے انسان کو نقصان پہنچائے ہوئے۔ آپ اس ویڈیو کو پلیز براہ مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور زندگی کی تبدیلی کی مزید ویڈیوز کے لیے جڑے رہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔